हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज के खूबसूरत वक्त के लिए कि खुदा ने ये खूबसूरत लम्हात हमारी ज़िंदगी में बख्शे कि हम उसकी हजूरी में हाजिर हों और उसके कलाम से इलाही भेदों को हम सीख सकें। आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, हम खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात को सीख रहे हैं। आज हम कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने इरशाद फरमाया है कि बदन का चिराग तेरी आँख है। कलाम मुक़द्दस में से हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करेंगे मुक़द्दस बुजुर्ग मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील, उसका 6 बाब और उसकी 22वीं आयत मुक़द्दसा से 23वीं आयत मुक़द्दसा तक। कलाम मुक़द्दस में इरशाद है, बदन का चिराग आँख है, बस अगर तेरी आँख दुरुस्त हो तो तेरा सारा बदन रोशन होगा, और अगर तेरी आँख खराब हो तो तेरा सारा बदन तारीक होगा। बस अगर वो रोशनी जो तुझ में है तारीकी हो तो तारीकी कैसी बड़ी होगी। आमीन। मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदावंद यीशु मसीह हमें ये बता रहे हैं कि तेरी बदन का चिराग तेरी आँख है। आँख को ही क्यों? क्योंकि हमारे देखने से हमारे अंदर ख्वाहिश पैदा होती है। हम बुजुर्ग आदम और अम्मा हवा को जब देखते हैं तो बाग़े अदन में सबसे पहले अम्मा हवा ने फल को देखा। जब उसने देखा तो उसके अंदर एक ख्वाहिश पैदा हुई, क्योंकि देखने में उसको वो अच्छा लगा। तो हमारी आँख जब देखती है तो हमारे अंदर एक ख्वाहिश पैदा होती है, और जब हम उस ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश करते हैं तो हम एक अमल करते हैं। वो जो अमल होता है उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए वो गुनाह होता है, और गुनाह की मजदूरी जो है वो मौत है। तो कलाम मुक़द्दस में खुदावंद यीशु मसीह हमें बता रहे हैं कि तेरे बदन का चिराग तेरी आँख है। अगर हमारी आँख दुरुस्त है तो हमारा सारा बदन रोशन रहेगा। खुदावंद यीशु मसीह के ये जो फरमान है ये नॉर्मल सी बातें नहीं हैं। इनको अगर हम खुदा के रूह की हदायत से सीखें तो हमारे लिए इतना बड़ा खजाना है। आप ये जब सीख लेते हैं, आप कहीं भी बैठ जाएं तो यकीन माने आप रोशनी का काम करते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह ने हमें रोशनी कहा है। उसने कहा है तेरी आंख जो है ये तेरे बदन को रोशन रखती है, अगर ये दुरुस्त है तो, अगर ये ठीक है तो, और अगर ये आंख गलत है तो तेरे ये सारे बदन को तारीक कर देती है। ये ऐसे ही है कि जैसे एक घर में छुरी पड़ी होती है तो वो छुरी को हम यूज करते हैं अच्छे कामों के लिए, कटिंग करने के लिए, सब्जी के लिए, और उस छुरी को खुदा न खास्ता कोई इंसान यूज कर सकता है किसी का कत्ल करने के लिए भी। तो ये हमारी आंख जो है ये खुदावंद ने हमें दी है, तो इसे हम अच्छे काम के लिए यूज करें। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि अगर इन्हीं आंखों से मैं कलाम मुक़द्दस को पढ़ता हूं तो उन्हीं आंखों से मैं ब्लू फिल्म देखने चला जाऊं, और उन्हीं आंखों से मैं अश्लील चीजें, गंदी चीजें देखूं। अगर मैं खुदा के कलाम को पढ़ता हूं अपनी इन आंखों से, तो अगर मुझ में ज़मीर है, मेरे अंदर अगर विवेक है, तो मैं इन आंखों से गंदी फिल्म नहीं देखूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि मैंने इन्हीं आंखों से खुदा के कलाम को पढ़ना है। तो इसी तरह तो मेरे अजीज भाई और बहनों, कभी भी एक टूटी 2 तरह का पानी नहीं देती। एक टूटी हमेशा एक ही तरह का पानी देती है, या तो वो साफ पानी देगी या वो गंदा पानी देगी। तो हमें ये इस बात पे गौर करना है कि खुदावंद ने हमें आंखें दी हैं, तो क्या ये आंखें खुदा के कलाम के लिए, उसकी तमजीद के लिए, अच्छी चीजों के लिए हैं, या ये बुरी चीजों को देख रही हैं? तो ये ऐसे ही है कि हम नेमत तो खुदा से ले लें लेकिन उसका यूज शैतान के लिए करें तो ये हम पर अफसोस है। हमें गौर करने की जरूरत है कि खुदा ने हमें आंखें दी हैं तो हम उसके कामों में क्यों नहीं लगाते। बेशक हम गुनाहगार हैं, हमसे गुनाह होते हैं, लेकिन हमें ये अपने आप को कंट्रोल करने की जरूरत है कि हम अपनी आंखों को खुदा के कलाम, उसकी खिदमत की तरफ लगा के रखें। ये मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदावंद यीशु मसीह ने आपको और मुझे नूर कहा है। हमें गौर करने की जरूरत है। खुदावंद यीशु मसीह फरमा रहे हैं 23वीं आयत मुक़द्दसा के आखिरी हिस्से में, बस अगर वो रोशनी जो तुझ में है तारीकी हो तो तारीकी कैसी बड़ी होगी। अब अगर आपको और मुझे खुदावंद यीशु मसीह नूर कह रहे हैं, तो अगर हम ही तारीक हो जाएं तो वो तारीकी और ज्यादा गहरी हो जाएगी।
تو ہم اگر نور کہا گیا ہے ہمیں، تو ہمیں نور ہونا چاہیے. ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، ہم میں وہ نور ہونا چاہیے. اگر ہمیں نمک کہا گیا ہے تو ہم میں وہ کوالٹی ہونی چاہیے. ہم اپنے آپ پہ غور کریں کہ مجھے نور کہا گیا ہے، مجھے نمک کہا گیا ہے، تو وہ ذائقہ کہاں ہے نمکین والا، وہ روشنی کہاں ہے جو ہمیں خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے اور ہمیں دی ہے. تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خداوند یسوع مسیح فرما رہے ہیں کہ تیرے بدن کا چراغ تیری آنکھ ہے، اور آنکھ ہی سے سب کام شروع ہوتے ہیں. آنکھ ہی دیکھنے ہی سے ہم سب الٹے سیدھے کاموں میں جاتے ہیں. تو خداوند یسوع مسیح نے یہ فرمایا ہے کہ تیرے بدن کا چراغ تیری آنکھ ہے. اگر تیری آنکھ غلط ہے، اگر تیری آنکھ صحیح نہیں ہے، تو تیرا پورا بدن جو ہے وہ تاریک ہے، وہ اندھیرے میں ہے. تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی آنکھ کو درست کر کے اپنے پورے بدن کو روشنی میں لے جائیں. یہ روشن رہے، یہ ایسے رہے جیسے خداوند ہمیں سکھا رہا ہے. یہ ہمارے لیے بہت بڑی بلیسنگ ہے کہ خدا کا کلام ہمارے پاس ہے. ہم خدا کے کلام سے زندگی جینے کے اصول سیکھ رہے ہیں. میری خداوند سے دعا ہے کہ ہم سب خدا کے کلام کی طرف رجوع لائیں، تاکہ ہم وہ زندگی جئیں جو خداوند ہمیں دینا چاہتا ہے، نہ کہ اپنی مرضی سے وہ زندگی جئیں جو ہم اپنی مرضی سے بنانا چاہ رہے ہیں. بہت سے لوگ، کیونکہ انسانی فطرت ہے، بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ وہ اس دنیا کو ہی جنت بنانے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ ایک ناکام اور بے وقوفی کی کوشش ہے جو ہم کر رہے ہیں کہ اس دنیا میں ہی ساری آسائش و آرام ہے. تو یہ بہت سے لوگوں ایسا بولتے بھی ہیں کہ جنت اسی دنیا میں ہے، کوئی اگلی جنت نہیں ہے. یہ ایک غلط بات ہے، لوگوں کا ایک غلط تاثر ہے. میرے بھائیوں، میری بہنوں، زندگی اصل میں یہ ایک چھوٹا سا سفر ہے. اس کے بعد ہماری اصل زندگی جو ہے وہ مرنے کے بعد شروع ہوتی ہے. یہ ایک چھوٹا سا سفر ہے جو کہ جس میں ہم نے اپنا امتحان دینا ہے، جس میں ہمیں ایک بتایا گیا ہے کہ یہ اچھائی کا رستہ ہے اور یہ برائی کا رستہ ہے. اور ہمیں یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ جو اچھائی کا رستہ ہے وہ سکڑا ہے، وہ کافی تنگ ہے، اس میں چلنا بہت مشکل ہے. بے شک جو کھلا رستہ ہے اس پہ زیادہ لوگ جاتے ہیں، لیکن وہ رستہ ہلاکت کا ہے. بہت خوبصورت کلام اقدس میں امثال کی کتاب میں ارشاد ہے کہ راہیں ایسی بھی ہیں جو بھلی معلوم ہوتی ہیں، لیکن ان کے آخر میں موت کی راہیں ہیں. ان کے آخری جو ریزلٹ ہے وہ موت ہے. تو میری عزیز بھائی اور بہنوں، یہ زندگی کا رستہ جو خداوند یسوع مسیح ہمیں بتا رہے ہیں، ہمیں یہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس پہ چلنے کی ضرورت ہے. بہت سی باتیں ایسی ہیں، بہت سے ارشاد خداوند یسوع مسیح نے ایسے دیے ہیں کہ جن ایک خدا کے قول کو، خداوند یسوع مسیح کے ایک ایک فرمان کو اگر ہم پڑھیں تو ہماری زندگی میں اتنی چینجنگ آتی ہے، اتنا ہماری زندگی بدل جاتی ہے کہ ہم سوچ نہیں سکتے. کلام اقدس ایک صرف کتاب نہیں ہے، یہ آج بھی زندہ ہے، یہ کام کرتا ہے. میری زندگی میں کام ہوا ہے. میں اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو کہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، خداوند کی طرف رجوع لائیے. کلام اقدس صرف ایک کتاب نہیں ہے، یہ آپ سے بات کرتا ہے. جب بھی کلام اقدس کو آپ پڑھتے ہیں یہ آپ سے بات کرتا ہے. ہاللیلویہ. تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، ہمیں اپنی آنکھ کو درست کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ ہم اگر ایک بات کو سوچ لیں کہ ان آنکھوں سے میں نے خدا کے کلام کو پڑھنا ہے، ان آنکھوں ہی سے میں گندی فلم نہیں دیکھ سکتا، تو یہ ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خداوند ہمیں توفیق بخشے کہ ہم خداوند کی دی گئی نعمتوں کا درست طریقے سے استعمال کریں. جیسے خدا ہم سے چاہتا ہے ویسے ہی ہم اپنی زندگی گزاریں. آمین. خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بڑی برکت بخشے. ہم دعا مانگے. قدوس، مہربان، زندہ آسمانی خدا، تیرا شکر ادا کرتے ہیں تیری دی ہوئی تمام نعمتوں کے لیے، برکتوں کے لیے، رحمتوں کے لیے، تندرستی کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں. اے خدا، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اپنے سارے جسم کے تندرست اعضاء کے لیے. خداوند تو نے ہمیں یہ آنکھیں بخشی ہیں. تیرا کلام فرما رہا ہے تیری آنکھ درست ہے تو تیرا سارا بدن روشن ہے. اے خداوند تو ہمیں توفیق بخش، ایسا مسا، ایسی گریس بخش کہ خداوند ہم میں جو کمیاں، کمزوریاں، کوتاہیاں ہیں یسوع مسیح کے نام میں جاتی رہیں. اور خداوند ہم اپنے بدن کو جیسے تو چاہتا ہے، کیونکہ تیرا کلام فرماتا ہے تمہارا بدن خدا کا مقدس ہے، اور خداوند تیرا مقدس پاک ہے. ہمیں توفیق بخش کہ ہم اپنے بدن کی ایسے حفاظت کریں کہ جیسے تیرے مقدس کی. یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین.